لوڈ شیڈنگ کا عذاب، گرمی اپنے عروج پر۔ السلام علیکم جی، کیا حال چال ہیں آپ سب کے؟ امید کرتی ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ جیسا کہ پہلے آپ کو بتایا کہ لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ ایک عذاب بن چکی ہے اس شدید گرمی کے موسم میں۔ ہم لوگ جناب آئے تھے باہر، لائٹ چلی گئی تھی، تو سوچا کہ اس حبس زدہ ماحول سے تھوڑی دیر کے لیے باہر نکلا جائے۔ تو لینے تھے آئی والے نہیں بلکہ مجھے آئی ڈراپ کہنا پڑا، لیکن آئی ڈراپ نہیں بلکہ ایئر ڈراپ، کیونکہ میراس کے کان میں درد تھا تو سوچا کہ چلو اس کے لیے آئی ڈراپ لیں، ایئر ڈراپس لیں۔ تو ہم لوگ جناب باہر آئے میڈیکل سٹور تک جانے کے لیے، تو سوچا کہ تھوڑا سا کیپچر کر لوں۔ شدید گرمی ہے، لوگ باہر نکلے ہیں اور لائٹ بھی جا چکی ہے، کیونکہ آپ کو بتایا کہ جیسے ہی گرمی کا موسم پاکستان میں سٹارٹ ہوتا ہے تو اوور لوڈنگ ہونے کی وجہ سے اس قدر شدید لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے کہ ایک عذاب جو ہے وہ فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو جناب ہم لوگ لیتے ہیں ایئر ڈراپس، اور یہاں بھی دیکھیں کس قدر گرمی ہے، اور دکاندار باہر ریڑھیوں پر چیزیں سجائے بیٹھے ہیں اور دکاندار جو ہیں وہ اندر ہیں، اور بہت زیادہ گرمی ہے اور لائٹ کی وجہ سے اور زیادہ جو ہے وہ ماحول خراب ہو چکا ہوتا ہے۔ اور جناب ہم لوگ جا رہے ہیں میڈیکل سٹور تک، اس کے بعد جناب آپ کو بتائیں گے کہ اور کہاں جا رہے ہیں ہم لوگ۔ اور یہاں سے ہم لوگوں نے لینی تھی گرین ٹی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ گرین ٹی کے کس قدر زیادہ فوائد ہیں، تو ایک چینل پہ بھی میں نے آج ہی اس کے فوائد دیکھے ہیں، تو پھر میں نے سوچا میں بھی لے لیتی ہوں، تھوڑی سی ٹرائی کرتے ہیں کہ کیسی ہے اور اس کے کیا فوائد جو بتائے گئے ہیں وہ کیا وہ صحیح ہیں۔ تو ہم لوگ بھی لے رہے تھے گرین ٹی، اور لائٹ جو ہے وہ اسٹل نہیں آئی، ابھی تک نہیں آئی ہے۔ اور ہمارے بازار میں کھلا ہے آئس کریم پوائنٹ، تو یہاں سے ہم لوگ کھانے لگے ہیں آئس کریم۔ یہ دیکھیں بہت زبردست طریقے سے انہوں نے جناب دکان اپنی ارینج کی ہے، اور یہاں سے ہم لوگوں نے کھائی آئس کریم، بہت مزہ آیا۔ نبیل کے لیے پیک کروا لی، بہت زبردست آئس کریم، بہت مزیدار، اور گرمی میں ٹھنڈک کا احساس دلایا، بہت اچھا لگا۔ اور دیکھیں جی لائٹ ابھی تک نہیں آ رہی، لائٹ جب بھی جاتی ہے تو تقریباً 2-2.5 گھنٹوں کے بعد آتی ہے۔ تو خیر گھر میں تو یو پی ایس ہے، لیکن باہر بھی کوئی حال نہیں۔ ہم نے سوچا کہ چلیں جی باہر جاتے ہیں، تھوڑا سا انجوائے کرتے ہیں، تھوڑی ٹھنڈک ہوگی یا تھوڑا سا ہوا وغیرہ کا ہوگا، لیکن ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، اور باہر بھی حبس ہے، شدید گرمی ہے۔ شام کا ٹائم تقریباً 7:30 ہو چکے ہیں، لیکن انتہائی گرمی ہے، ذرا سا بھی جو ہے وہ ہوا کا گزر نہیں ہے۔ اور آئس کریم کا تو بہت مزہ آیا، اور آئس کریم کھائی، بہت انجوائے کیا، تھوڑی دیر کے لیے ٹھنڈک کا احساس ہوا۔ اور دیکھیں کس قدر مشکل سے لوگ گزر رہے ہیں، بارش کی وجہ سے پانی ابھی بھی کھڑا ہے، کل جو بارش ہوئی، اس کے علاوہ بارش کے بعد جناب کوئی ٹھنڈک کا احساس نہیں ہوا، بلکہ حبس ہو گیا، بہت زیادہ حبس ہو گیا۔ اور چلیں خیر کچھ نہیں ہوتا، جب اچھے دن جو ہیں وہ گزرتے ہیں تو یہ دن گرمی کے بھی جو ہیں وہ گزر ہی جاتے ہیں۔ لیکن آپ کو یہ بات بتانی تھی کہ گرمی اپنے انتہا پر ہے، عروج پر ہے، اور یہی دن ہے جناب گرمی کے۔ اس کے بعد اگست اور ستمبر سے موسم جو ہے وہ اچھا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ہم لوگ اب گھر واپس آ رہے ہیں، اپنی گلی میں پہنچ چکے ہیں، تو میں آپ سے پھر ملوں گی کسی نئی اور مزیدار سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔